أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. واللانة الداعمة على أعضائهم من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحميد وفرقانه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون محترم سامين ونازرين یہ جو ماہ مبارک شابان المعظم کا جو مہینہ ہے اس مہینے میں اس مہینے کا دوسرا عشرے میں ہم گزر رہے ہیں اور یہ جو عشرہ ہے اگر ہم اس کو عشرہ مہدویت یا عشرہ منجی عالم بشریت کہہ دیں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہوگی کیونکہ اسی مہینے کے اسی عشرے کی پندرہ تاریخ کو پندرہ شعبان المعظم کو امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کی ولادت با سعادت ہوئی ہے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کا تذکرہ اگر ہم قرآن مجید میں دیکھیں تو متعدد آیات ہمیں ملتی ہیں علماء محققین نے بعض علماء نے تین سو تیرہ افن ایک سو تیرہ یا بعض نے ایک سو تین تیس آیات تک امام زمانہ اجلا اللّہ تعالیٰ فرج و شریف کے متعلق نقل کیا ہے کہ یہ جو آیات ہیں یہ امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کے متعلق ہیں انہی میں سے یہ جو آیت جس کو میں نے ابھی سرنامہ سرنامہ سخن قرار دیا ہے ارشاد رب العزد ہو رہا ہے وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ المباد ان ال عباد الصالحون خالق اکبر ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے اپنا فیصلہ کر دیا ہے کیا فیصلہ کیا ہے ہم نے لکھ لیا ہے ذکر کے بعد زبور میں خدا نے کیا فیصلہ کیا ہے کیا لکھا ہے وہ یہ کہ یہ جو زمین ہے اس کے جو وارثین ہیں وہ ہمارے صالح اور نیک بندے ہوں گے اگر اس آیت کے متعلق ہم روایات میں دیکھتے ہیں تو روایت اہل بیت علیہ السلام نے بالکل تفصیلا بیان کر لیا کہ یہاں پر صالحین سے کون لوگ مراد ہیں اور اگر ہم قرآن مجید کی آیات میں دیکھیں قرآن مجید میں جو صالحین کی صفات بیان ہوئی ہے وہیں صفات اگر ہم اہل بیت میں دیکھیں تو وہیں صفات جو قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے اہل بیت میں ہمیں نظر آتی ہیں تو اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ خالق اکبر نے تو یہ ارشاد فرمایا کہ اس زمین کے جو وارث ہیں ہمارے صالح بندے ہوں گے تو آیا یہ زمین صالح بندوں کی وراثت میں ہے یا نہیں ہے آیا اس زمین کا نظام چلانے والے صالح ہیں یا نہیں ہے اگر جس زمانے میں جس دور میں میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں اگر ابھی دیکھیں تو بہت مشکل سے کوئی کہہ سکے کسی صالح کے ہاتھ میں حکومت ہے نہیں کسی صالح کے ہاتھ میں حکومت نہیں ہے پھر کون ہے وہ صالح جن کے ہاتھ میں اس زمین کی اس زمین کا جو نظام ہے اس کا باگ دوڑ ان کے ہاتھ میں ہوگا تو اہل بیت ہی بتا دیں گے کہ وہ کون ہیں امام زمانہ اجل اللّہ تعالیٰ خرج شریف کے متعلق ہی آیت موجود ہے جب امام زور فرمائیں گے تو اس زمین کی جو وراثت ہوگی اس زمین کی جو حکومت ہوگی امام کے ہاتھ میں ہوگی اور پھر وہی صالح لوگ ہوں گے جو اس زمین پر خدا کی زمین پر نظام خدا کو نافذ کر لیں گے نظریہ مہدویت یا عقیدہ مہدیت جو ہے یہ ایک عالمی نظریہ ہے یہ فقط مسلمانوں کا یا فقط شیعوں کا کوئی نظریہ یا عقیدہ نہیں ہے بلکہ یہ دیگر جو ادیان ہیں ان میں اگر ہم ان کی جو کتابیں ہیں ان کا مطالعہ کر لیں ان کی تواریخ کا کے جو اوراق ہے ان اوراغ میں ہم جا کے دیکھیں تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے عقیدہ عید فقط مسلمانوں کا یا فقط شیوں کا عقیدہ نہیں ہے بلکہ دیگر جو ادیان ہیں ان کے ہاں بھی نظریہ مہدویت موجود ہے اگر ہم زبور میں دیکھیں تو متعدد جو مقامات ہیں زبور کے وہاں پر نظریہ مہدویت یا عقیدہ مہدویت کے بارے میں وہاں پر تذکرہ موجود ہے مثلا زبور کے الفقہ و میں یہ مذکور ہے کہ الشرار اللہ فاًحم سلط یعنی تقریباً اسی جو آیت کو میں نے ابھی آپ آب کے خڈون میں پیش کر لیا اسی آیت کا معنی یہاں پر موجود ہے کہ جو اشرار لوگ ہوں گے وہ ختم ہو جائیں گے اور اس زمین کے جو وارث ہوں گے وہ کون ہوں گے متوکلین خدا پر توقع کرنے والے لوگ اسی زمین کے وارث ہوں گے اسی طرح ایک اور مقام پر الفقر الفقرت السامہ تقریباً میرے خیال میں سامعت اشر فکرہ ہے کہ کیونکہ زبور میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر الفقرت الثانیہ اس طرح جو متعدد فقرات ہیں ان میں سے اٹھاروہ جو فقرہ ہے وہاں پر بھی ہمیں تذکرہ ملتا ہے صالح بندوں کا وہاں پر بھی اس کے جو وارث ہے وہ بندو کا وہاں پر بھی یہ موجود ہے کہ یہ جو زمین ہے اس کے جو وارث ہے وہ صالح لوگ ہوں گے جو اس زمین کے وارث ہوں گے اسی طرح دیگر جو مذاہب ہیں حتی ہندوز کی جو کتابیں ہیں ان میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر بھی امام زمانہ یا نظریۂ مہدویت یا عقید مہدویت کا وہاں پر بھی تذکرہ موجود ہے خلاصہ اگر ہم بیان کرنا چاہیں تو وہ یہ کہ یہ جو نظریۂ مہدویت ہے کہ ایک منجی عالم بشریت یا ایک نجات دہندہ یا ایک مہدی معود آئے گا آخری زمانے میں اور وہ اس دنیا کو عدل و انصاف سے بر دے گا جس طرح یہ دنیا ظلم و جور سے بر چکی ہوگی اب یہ والا جو معنی ہے یہ تمام عدیان میں موجود ہے اول سے لے کے آخر تک جتنے بھی عدیان ہیں ان کی جو کتابیں موجود ہیں ان میں یہ موجود ہے کہ مشترک جو ہے ان, ان تمام کتابوں میں جو چیز مشترک ہے وہ یہی ہے کہ ایک صالح بندہ آخر میں آئے گا اگرچہ انہوں نے اپنے لحاظ سے متعدد القابات ان کو دیے ہیں مختلف نام ان کو دیے ہیں کہ وہ جو آخر میں آئے گا مہدی معود ہوگا یا نجات دہندے ہوگا منجی عالم بشریت ہوگا بہرحال ہر کسی نے اپنے لحاظ سے اس کا ایک نام وہاں پہ ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے جو قدر مشترک ہے جو صفات مشترک ہیں وہ یہی ہے کہ وہ جو سالے اور وہ جو خدا کا نمائندہ آئے گا تو اس زمین کو عدل و انصاف سے بر دے گا جس طرح یہ دنیا اور یہ زمین ظلم و جو سے بھر چکی ہوگی عمر تیرو